नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा आज का मौजू इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की उस वीडियो पर जिसमें उन्होंने तौहीद को बहुत ही खूबसूरत तरीके से बयान किया। उलमा इकराम जो कि कहते हैं कुरान को पढ़ना डायरेक्ट जब हम पढ़ेंगे तो गुमराह हो जाएंगे, इस बारे में उन्होंने बहुत ही खूबसूरत बातें की हैं। और इसके अलावा उन्होंने तौहीद को किस तरह से बयान किया है, आप ये ज़रूर सुने। और उसके बाद उन्होंने जो इसमें दुआ करवाई है वो एक मुकम्मल जामिया दुआ है और आप उस दुआ को सुने, उस दुआ में शरीक हों। ये हम तमाम मुसलमान बहन भाइयों के लिए दुआ है, तमाम उम्मत मुसलमान के लिए दुआ है। तो आइए वो वीडियो पहले देखते हैं, उसके बाद हम इस पर मज़ीद बात भी करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। और आखिरी बात मैं इस हवाले से कर दूं जो कई एक वीडियोस में मैंने की है कि आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि बीबीसी या सीएनएन के ऊपर कोई पट्टी चले टिकर के तौर पर और अफ्रीका का रहने वाला इंसान उसका कोई और मतलब ले ले, मलेशिया का इंसान कोई और मतलब ले ले, पाकिस्तान का रहने वाला इंसान कोई और मतलब ले, सारे एक ही मतलब लेते हैं। जब कुरान की बारी आती है तो ये लोग कितने बेईमान है, कहते हैं ना जी वो तर्जमे चेंज हो गए ना जी। क्यों? अरबी क्या मुर्दा जुबान है? आज भी 1.5 करोड़ क्रिश्चियंस ऐसे हैं जो बाई बर्थ क्रिश्चियन है और उनकी जुबान अरबी है। जाए उनसे जाके तर्जमा करवा लें। अरबी को मुर्दा जुबान है भाई। अल्फाज के चुनाव का तो फर्क होगा, कोई तर्जमा करेगा अल्लाह के नाम से शुरू, कोई करेगा शुरू अल्लाह के नाम से, कोई करेगा शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से। देन व्हाट? कोई तर्जमा चेंज हो गया? 10 सहाबा इकराम भी होना जिन्हें अंग्रेजी और उर्दू आती हो, उन्हें भी आप कुरान का एक सफा देना, एक जैसा तर्जमा वो भी नहीं करेंगे। हां, बिल मफहूम एक जैसा होगा, क्योंकि अल्फाज के चुनाव का फर्क होता है। एक जुबान जब दूसरे में ट्रांसलेट होती है तो अल्फाज के चुनाव का फर्क हो सकता है, मफहूम नहीं बदल सकता। सब अल्लाह के नाम से ही शुरू करेंगे, सब के सब जब तर्जमा करेंगे तो शैतान के अगेंस्ट अल्लाह ही की पनाह मांगेंगे। ये नहीं है कि वो शैतान की पनाह मांग रहे होंगे, ऐसा नहीं होगा। तो ये बेसिकली गैर महसूस तरीके से इन्होंने कुरान से दूर किया और मुख्तलिफ किस्म के इन्होंने हीले बहाने गढ़े। वो मैं ये पिछले दिनों जो गुस्ताखी हुई थी ना स्वीडन के अंदर, तो उसके ऊपर जो मेरी वीडियो रिकॉर्ड हुई थी ना वो आप देख लें। उसमें जितने कुरान से इन्होंने धोखे दिए ना कि कुरान तो गुमराह कर देता है जी, गधे पे भी किताबें ला दें तो ये हो जाता है जी, वो हो जाता है, ये सारी बातें मैं कर चुका हूं, वरना मुझे 1 घंटा और लग जाएगा। वो स्वीडन वाली जो वीडियो है ना मेरी कुरान हकीम की गुस्ताखी के हवाले से, वो आप देखें, इंशाअल्लाह ताला आपका कॉन्सेप्ट इस हवाले से क्लियर हो जाएगा। मेरी एक और वीडियो आप जरूर देखें, शैतानी तौहीद, शैतानी बाबों का फितना। ये जो आपको तौहीद बता रहे हैं ना, ये शैतानी तौहीद है जिसमें बाबों को और पैगंबरों को अल्लाह के मुकाबले में खड़ा करते हैं। और एक रहमानी तौहीद है जो कुरान और सुन्नत में आई है, जिसको ये गुस्ताखी और तौहीन का नाम देते हैं। हालांकि वो गुस्ताखी और तौहीन नहीं है। मैं आपको अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं कि बरेलवियत में मुझे नबी इस्लाम के साथ वो इश्क और मोहब्बत नहीं था जो किताब और सुन्नत पढ़ने के बाद हुआ है। तुम लोगों ने तो सिर्फ नातों में गुलूफ करके इश्क और मोहब्बत को तलाश किया है ना। नबी इस्लाम की तालीमात बिल्कुल इसके अपोजिट है। क्रिश्चियंस भी क़यामत वाले दिन इश्क और मोहब्बत से पेश हो रहे होंगे। उठा के पढ़ो सूरतुल माइदा का आखिरी रुकू। ऐ ईसा, क्या तूने कहा था इनसे कि तुझे और तेरी मां को माबूद मान ले अल्लाह के मुकाबले पर? मिन दूनिल्लाह। ये कहते हैं मिन दूनिल्लाह बुतों के बारे में, और ईसा उनकी मां के बारे में मिन दूनिल्लाह आया सूरतुल माइदा में। तो ईसा इब्ने मरियम क्या कहेंगे? या अल्लाह, मुझे कब शाया था मैं कोई ऐसी बात करता जिसका मैं अहल ही नहीं। मैंने तो इनसे वही कहा था जो तूने मेरी तरफ वही किया था कि इबादत करो उस अल्लाह की जो मेरा भी रब है तुम्हारा भी रब है। अगर मैंने इनसे कोई ऐसी बात की है अल्लाह तो तेरे इल्म में होगी, क्योंकि जो तेरे जी में है वो मैं नहीं जानता और जो मेरे जी में वो तू जानता है और तू सारे गैबों का जानने वाला है। देखें कॉन्फिडेंस किस तरह ईसा इब्ने मरियम का लूज हो जाएगा। हालांकि कहा नहीं हुआ, फिर भी कहा अल्लाह अगर मैंने कोई बात की है तेरे इल्म में तो होगी, मुझे नहीं पता तेरे जी में इस वक्त क्या है, मेरा सब कुछ तेरे सामने है। अब ये तेरे बंदे हैं, चाहे इन्हें अजाब दे चाहे छोड़ दे। अल्लाह ताला फरमाएगा आज वो दिन है सच्चों को सिर्फ सच्चा अकीदा ही फायदा देगा। ईसा के जैसा है ही कोई नहीं, तेरे सारे बाबे शाही कोई नहीं। अल्लाह ताला हमारा ईसा और उसकी मां खाना खाने के मोहताज थे,
دیکھو ہم اپنی آیات کس طرح کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں. عیسیٰ ابن مریم کو پوچھ رہے ہو, ان کی ماں کو, وہ تمہارے نفع نقصان کے مالک نہیں ہیں. اللہ سب کچھ سننے والا ہے, جاننے والا ہے. یعنی عیسیٰ ابن مریم اگر کسی کے نفع نقصان کے مالک نہیں, بابت شاہی کوئی نہیں. کہتے نہیں جی وہ تو عیسائیوں کو کہا گیا ان کی عبادت نہ کرو. اگے پڑھ, اگے لکھے ہے کہ وہ تمہارے نفع نقصان کے مالک نہیں. عبادت کرو نہ کرو یہ دوسری چیز ہے, نفع نقصان کے مالک ہی نہیں. شرک کیا کرسچنز نے, اللہ تعالیٰ نے غصہ عیسیٰ ابن مریم کو سینٹرڈ کرتے ہوئے کرسچنز کے اوپر نکالا. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, بے شک وہ لوگ کھلا کفر کر رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے. قل فمن یملک من اللہ شیئا, اے وہی لفظ دے شیئا, بابت شاہی کوئی نہیں. اے نبی تم فرماؤ بھلا اللہ کا کوئی کیا بگاڑ لے گا. ان اراد ان یہلک المسیح, کہ اگر اللہ ارادہ کر لے کہ وہ مسیح کو ہلاک کر دے, الفاظ دیکھیں, ہلاک کر دے اس کی ماں کو اور جتنے زمین میں سارے بابے, اگر اللہ تعالیٰ ان سب کو ہلاک کر دے, اللہ کا کوئی کیا بگاڑ لے گا. اب مجھے بتائیں, توحید اسٹیبلش کرنی تھی, غصہ کرسچنز کے اوپر تھا, سینٹرڈ کیا عیسیٰ ابن مریم کو. کیوں؟ تاکہ کل کوئی انجینئر صاحب یہ کہہ سکیں کہ عیسیٰ کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں, یہ کہہ سکیں اولو العزم پیغمبر کو سینٹرڈ کرتے ہوئے. تو باتیں بہت ساری کی جا سکتی تھی. میرا خیال ہے جن کی قسمت میں ہدایت ہے ان کے لیے یہ ساری گفتگو کافی ہوگی انشاءاللہ تعالی. صلو علی محمد وآل محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وامت محمد اجمعین الی یوم الدین, آمین. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اے اللہ جن جن بھلائیوں کا سوال تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجھ سے کیا, ہمارے حق میں, ہمارے ماں باپ کے حق میں, ہمارے بیوی بچوں کے حق میں, پوری امت کے حق میں قبول و منظور فرما. اور جن جن چیزوں کے شر سے تیرے محبوب علیہ السلام نے تیری پناہ طلب کی, تمام مسلمانوں کو خواہ وہ جنوں میں ہو انسانوں میں ہو, ان چیزوں کے شر سے اپنی پناہ عطا فرما. بالخصوص انڈیا میں, کشمیر میں, چائنا میں, فلسطین میں, یمن میں, عراق میں, شام میں, افغانستان میں, پاکستان میں, جہاں کئی مسلمان کس پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں, غیب سے ان کی عزت, آبرو, جان و مال کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما, پورے عالم اسلام کی خیر فرما, اندرونی اور بیرونی خطرات سے محفوظ فرما. حاضرین کے دلوں میں جو جو نیک اور جائز دعائیں ہیں قبول منظور فرما. اے اللہ حاضرین کے جو چھوٹے بڑے رشتہ دار فوت ہو چکے ان کی مغفرت فرما, اور اے اللہ جو زندہ ہیں انہیں مرنے سے پہلے اپنی قبر و آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. جی ناظرین, آپ نے ویڈیو دیکھی, یقیناً آپ نے دعا بھی سنی ہوگی, اس دعا میں آپ شریک بھی ہوئے ہوں گے, اور ان کا توحید بیان کرنے کا آپ انداز دیکھیں, بہت ہی خوبصورت طریقے سے توحید کو بیان کرتے ہیں. جس طرح سے اللہ پاک کی توحید کو بیان کرنے کا حکم ہے, جس طرح سے قرآن پاک میں اللہ نے اپنی توحید کو بیان کیا ہے, ہمارے سامنے وہ آیات رکھی ہیں, اور اپنے نبیوں, اپنے پیغمبروں کا نام لے کر ان کی فضیلت کو بیان کر کے اپنی توحید کو بیان کیا ہے. اس میں انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت مریم علیہ السلام, ان کا ذکر بھی کیا ہے, کیونکہ اللہ کی ذات کے آگے تو کسی کی ذات بھی نہیں ہے.
وہ وحدہ لا شریک ہے اور تمام عیبوں سے پاک ہے، اور وہ ذات ہے جو ہمیشہ زندہ رہنے والی ہے، ہمیشہ سے ہے، اور وہی عبادت کے لائق ہے۔ بہت خوبصورت طریقے سے توحید کو بیان کرتے ہیں، انسان کا ایمان جو ہے وہ تازہ ہو جاتا ہے۔ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اس عالم کو سنیں کہ جو ہمیں قرآن حدیث صحیح طریقے سے بیان کرے، ہمارے سامنے قرآن حدیث کو اسی طریقے سے رکھے جس طریقے سے قرآن ہم پر بھیجا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ قرآن پاک کا ترجمہ جو ہے جب مختلف زبانوں میں کیا جاتا ہے تو اس کا جو ترجمہ ہے وہ اس کے جو الفاظ ہیں وہ آگے پیچھے زبان کی وجہ سے ضرور ہو سکتے ہیں، ہم اس کو فارسی میں کریں، اردو میں کریں یا کسی اور زبان میں کریں، لیکن اس چیز کا مفہوم جو ہے مفہوم وہی رہے گا، اس آیت کا مطلب جو ہے وہ وہی رہے گا جو اس کی بیس ہوتی ہے۔ لیکن یہ علماء کرام جو ہیں یہ کہتے ہیں کہ قرآن پاک کا ترجمہ یہاں پر فلاں ہو گیا یا یہاں پر یہ ہو گیا، تو اس طرح سے وہ قرآن سے لوگوں کو آہستہ آہستہ اور بہت غیر محسوس طریقے سے پیچھے کر رہے ہیں، لوگوں کو یہ بات کہہ کر کہ قرآن ڈائریکٹ پڑھنا جو ہے وہ گمراہی ہے، انسان گمراہ ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت بھی عطا کرے اور اللہ پاک ہمیں یہ شعور بھی عطا کرے کہ ہم اس طرح کے عالموں کی باتوں میں نہ آئیں کہ ہم انہی کی باتوں پر ڈپینڈ کرنے لگ جائیں اور قرآن سے دور ہو جائیں۔ قرآن ہدایت کی کتاب تو سب کے لیے ہے، اس لیے ہمیں اس سے ہدایت ہی ڈھونڈنی چاہیے۔ یہ نصیحت کی کتاب ہم سب کے لیے ہے۔ اس کے بعد ان کی دعا تھی، اللہ پاک ان کی تمام دعاؤں کو قبول عطا فرمائے، کیونکہ وہ دعا تمام مسلمانوں کے لیے ہے۔ بہت خوبصورت طریقے سے دعا انہوں نے کی، اللہ پاک اس دعا کو قبول و منظور عطا فرمائے، ہم سب پر رحم کرے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹس باکس میں جا کر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم۔